اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قدر احترام بزرگو، دوستو، بھائیو، عزیزو، میری طرفوں، میری ساری باڈی کی طرفوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بعد السلام، اج کی تقریب شہید، خوشیاں رنگ، خوشیاں محفل، خوشیاں نے لمحات، یہ سارا رنگ پٹواری ادب نے سنگ جڑا پیش ہونا، ساڑا بھائی آشر رسول عباسی انہوں نے شادی خانہ آبادی کا سلسلہ اللہ پاک نے خوشیاں نصیب کی، اس خوشیاں نے اندر شامل آ، اور رب نے یہ خصوصی کرم آ کہ جس رب نے خوشیاں کا موقع عطا کیتا۔ میرے استاد محترم آج غلام رسول عباسی صاحب انہوں نے سب زیادہ ہے، اللہ پاک انہیں خوشیاں نصیب کرن۔ ٹائم بھی کافی گزری گیا، یہ محفل زیر سرپرستی سید امام شاہ قاضمی صاحب نے جس طرح نثار یاور صاحب اس تو پہلے سکھ باقو بھی سارا کچھ دسیا، اور جتنے معزز سماہین، جتنے بزرگ دوست برا ساڈے بزم وچ، میں سارے ہاں نتا دل تو مشکور ہاں کہ اج تساں سارے ساڑی بزم سجان واسطے آئے ہو، کیونکہ ساڈے گھر دی محفل ہے۔ اللہ پاک سارے کی شاد و آباد رکھے۔ ایک دفعہ صدقت اللہ حضور آقا جہاں فخر الانبیاء تاجدار عرب و عجم نہ کلمہ پڑھو، پھر بزم نواز کریے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ میرے نال نشیر خان ساتھی اسد عباسی صاحب انشاءاللہ سو کی محدود کر سن، میں بھی کوشش کر سن کہ جو کچھ جاننا دوستوں نے سامنے اچھے انداز نال پیش کریے۔ ہن بلا تاخیر چند منٹ ساز ہو سن، اور اس کے بعد باقاعدہ میں نشیر خان ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم،